بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آئے دیکھتے ہیں بھائی, ایک منٹ کے ٹائم کے اندر اندر ہم سب سے زیادہ غبارے کون پھاڑے گا. پھاڑنے اس طرح ہے کہ ہوا بھر کے پھاڑنے ہیں. چلے جی, سب سے زیادہ میں پھوڑوں گا. چلے ایک منٹ کا ٹائم ہے. 1 2 3 گو گو. ہاتھ پیچھے کرو بھائی. ایک منٹ میں دو پھاڑے 1 2 3 گو. پینتیس سیکنڈ ہو گیا. چار ہو گیا. چلے جی, 1 2 3 گو. زور نہیں لگانا, اب زور لگا کے آرام سے بس منہ کے ساتھ لگا رہا. آنکھوں کو بند کرو یار, تقریباً 30 سیکنڈ جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہونے والے ہیں. تو یار میں تو ہار گیا. ہاں, تین میں نے دو, اس میں تین میں نے چار.